किताब कुल पे लिखाई हुसैन करते हैं, खुदा न हो के खुदाई हुसैन करते हैं। किताब कुल पे लिखाई हुसैन آخری شعر بڑی محبت نہ توجہ نہ سننا معاف کرتا ہے کوئی خدا کے مجرم کو، معاف کرتا ہے کوئی خدا کے مجرم کو۔ فرشتہ بولا کہ بھائی حسین دیتے ہیں، جو کچھ بھی ماں کو سہے مشرقین دیتے ہیں۔ اے مراد پا کر یہ کہہ کر چلا فکر سے، خدا جو چھین لے وہ پر حسین۔ واہ واہ سبحان اللہ، یا علی یا علی یا علی، واہ واہ سبحان اللہ۔ فرشتہ پیش کر لگا ہے، دو باری پر استعمال ہوا لیکن وہ مفہوم الگ الگ۔ کہوایا اے حسین سے فطرس جو مس ہوا، کہوایا اے حسین سے فطرس جو مس ہوا، پر بولتا نہیں پر بولنے لگا۔ Oh,